कि कप्तान पता नहीं डट के खड़ा है या पिट के खड़ा है, ये तो टाइम विल टेल। अभी तो देखें ना, जंग के दरमियान में है, अभी कोई फतह या शिकस्त के कोई अभी जो है वो ऐलान तो नहीं हुआ है। क्या उसने इंतखाब की तारीख ले ली है? क्या उसने न्यूट्रल्स को शिकस्त दे दी है? क्या वो अपनी मंजिल पा गया है? तो फिर तो हम बड़ी तालियां बजाएं कि पाकिस्तान की तारीख में ये हो गया है। लेकिन अगर अभी सिर्फ बढ़के हैं और एंड रिजल्ट इसका क्या निकलना है वो तो अभी देखा जाएगा। तो मैं तो उस दिन ही फतह, जिस दिन फतह होगी मैं उस दिन फतह का ऐलान करूंगा। मेरे लिए कोई दरमियान के किसी ओवर में अगर कोई बैट्समैन एक आधा चौका मार दे, छिक्का मार दे, उससे मैं मैच का नतीजा तो अखज नहीं कर सकता कि इस मैच का नतीजा क्या निकलेगा। आप वक्ती तौर पे तालियां बजा सकते हैं, लेकिन अगर एंड पे आप शिकस्त खा जाएंगे मैच में और कप्तान के हाथ कुछ ना आया तो फिर मैं क्या कहूंगा, लुट के खड़ा है कप्तान। तो इसलिए बड़ा जो वक्त है अभी देखने का, लेकिन ये कोई अच्छी सूरत हाल नहीं है। बिल्कुल। ऑन अ सीरियस नोट, इमरान खान साहब पाकिस्तान की सियासत को जिस नहज पर लेके जा रहे हैं, एक तो पाकिस्तान उसका मुतहम्मल नहीं है। दूसरा ये है कि मैं नहीं समझता कि इमरान खान साहब के पास वो सियासी ताकत है जिससे ये शॉर्ट कॉल्स की जा सकती हैं। देखिए, ये शॉर्ट हमने दुनिया में जहां कॉल्स होती देखी हैं, जहां एस्टेब्लिशमेंट से को ललकारा गया है, वहां लोगों के साथ को 5-10 हजार के मजमे से आप ये ललकार नहीं दे सकते। इसके लिए एक तो इंडिजिनस होना चाहिए लोगों का रिस्पॉन्स, आपकी कॉल के मोहताज नहीं होने चाहिए लोग, लोगों का अपना रद्द अमल होना चाहिए, जिसे इंडिजिनस कहते हैं, और वो रद्द अमल इतना सख्त होना चाहिए कि उसके आगे एस्टेब्लिशमेंट गिर जाए। हालिया मिसाल तुर्की की है, आप देखें वो लीडरलेस था जिस दिन कू हुआ उस दिन, मतलब वहां पे इंटरनेट भी बंद था, यूट्यूब भी बंद थी, फेसबुक भी बंद था, मोबाइल के वो सब कुछ बंद थे, सिग्नल्स, कम्युनिकेशन बंद थी। लोग इंडिजिनसली निकले और उन्होंने अपने राइट के लिए बात की और हमने देखा वहां पे नाकाम होते एस्टेब्लिशमेंट को। लेकिन क्या इमरान खान साहब पिछले 3 दिन में, 4 दिन में उस अवामी ताकत का मुजाहरा कर सके हैं जो उनकी गुफ्तगू जिसके मुताबिक है? देखिए, जब गुफ्तगू और अवामी ताकत की मुताबिकत ना हो, मिसमैच कर रहे हो, जब आप वो बात कर रहे हो जिसकी आपके पास ताकत और सलाहियत ना हो, तो फिर बहुत बड़ा पॉलिटिकल डिबैकल हो जाता है। और मैं ये समझता हूं कि ये पॉलिटिकल डिबैकल होगा कप्तान के लिए, इसका नुकसान बहुत ज्यादा हो जाएगा, कोलेटरल डैमेज हो जाएगा। और जो है, और उस कोलेटरल डैमेज में पाकिस्तान, मतलब जमहूरियत का नुकसान भी हो सकता है और खान साहब का अपना नुकसान भी हो सकता है। और शायद 10 दिन बाद जब मैं और आप यहाँ शो कर रहे हूँ, और अगर आप मुझे मौका देंगे, जो आजकल कम कम देते हैं, जब से आपसे शर्त लगा जीते हम, तो उसके बाद डट के खड़ा कप्तान का जरूर पूछूंगा मैं आपसे कि आज आपका कप्तान कितना डट के खड़ा है। ये जाने नहीं देंगे हम आपके इस बात को, ये आपसे हम इसका जरूर पूछेंगे जब वो इस्लामाबाद में दाखिल होगा, या जब वो पिंडी में जीएचक्यू के बाहर धरना देगा, आर्मी हाउस के बाहर धरना देगा, जैसे कि बातें की जा रही हैं। लेकिन ना, इमरान खान साहब कहते हैं कि मैं शहबाज शरीफ से क्यों बात करूं, उसके पास तो कोई ताकत ही नहीं है, मैं उनसे बात करूंगा जिनके पास ताकत है। फिर जिनके पास ताकत है वो तो इस्लामाबाद में रहते ही नहीं है, फिर इस्लामाबाद क्यों आना है? देखिए ना, अब खान साहब का नैरेटिव ये है कि मैंने उनसे बात करनी है जिनके पास ताकत है, जो जो मुझे इलेक्शन दे सकते हैं। शहबाज शरीफ की के पास क्या ताकत है कि वो मुझे इलेक्शन दे? वो आज भी कह रहे हैं कि इस मुल्क में ताकत जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के पास है, और एस्टेब्लिशमेंट इस्लामाबाद में नहीं होती, वो पिंडी में होती है। लिहाजा मुझे ऐसे क्लिप्स, और मेरी पीटीआई के ऐसे लोगों से भी बात हुई है कि वो शो पिंडी में भी लगाना चाहे। एक तो हुकूमत अपनी होगी, रुकावट कोई नहीं होगी, क्या करेंगे? दूसरी बात ये है कि वो कहेंगे कि जी हम तो चौकीदार को कहने आए हैं कि चौकीदार लुट रहा है पाकिस्तान, तू सो रहा है, तुझे जगाने आए हैं, चल हमारे साथ इस्लामाबाद।
تو اس لیے مجھے تو لگتا ہے شو پنڈی نہ لگ جائے اور پھر ڈٹ کے کھڑا کپتان کی بات کریں گے آپ سے، جلدی تالیاں نہ بجائیں۔ ٹھیک ہے زیغم خان، یہ مجھے بتائیں کہ ویسے یہ پہلی دفعہ نہیں ہے عمران خان نے جو آج بات کی ہے، پہلے بھی یہی بات انہوں نے کی ہے، لیکن یہ جو باتیں ہو رہی تھیں کہ جی کوئی پیچھے مذاکرات ہو رہے ہیں تو فلاح ہو رہا ہے، اور خود پی ٹی آئی کے لیڈرز نے بھی اس طرح کا تاثر دینے کی کوشش کی، اور ان کے جو محبوب وزیر اعلیٰ ہیں پرویز الہی، انہوں نے بھی کہا کہ جی اصل بات جو ہے وہ دھرنے کے پیچھے مذاکرات ہوتے ہیں اور وہ ہو رہے ہیں۔ تو اگر اس طرح کا ماحول ہے تو پھر یہ آج جو انہوں نے ایک بار پھر ایک زہریلی تقریر فرمائی ہے، اس کا کیا مقصد ہے اور اس کی وجہ کیا ہے آپ کے خیال میں؟ لیکن صاحب میرے خیال میں اس میں تو کوئی شک نہیں رہا کہ کسی نہ کسی لیول کے مذاکرات چل رہے تھے۔ پہلے ڈائریکٹ مذاکرات کی بھی جو خبریں ہیں یا ملاقات کی خبریں ہیں وہ بھی اب باہر آ چکی ہیں دونوں طرف سے، اور ہمیں یہ بھی معلوم تھا کہ حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان میں بھی کسی نہ کسی طرح کی انگیجمنٹ اور گفتگو چل رہی ہے، جس لیول کی بھی ہے، ڈائریکٹ نہیں ہے، سیکنڈ ٹیئر کے تھرو ہے، انٹرمیڈیریز کی تھرو ہے، لیکن وہ دونوں طرف سے وہ بات آئی ہے، اور وزیر اعظم نے یہ بات کہہ بھی دی، یہ بھی بتا دیا کہ دوسری طرف سے کس طرح کی جو تھی وہ ایک آفر آئی آگے ایک راستہ نکالنے کی۔ لیکن میرا خیال ہے کہ دو باتوں نے اس چیز کو تبدیل کیا ہے۔ ایک بات تو یہ ہے کہ عمران خان کے مطالبے کی نیچر اور اس مطالبے کے بارے میں ان کا جو ایک ضدی رویہ ہے، اور دوسری بات کہ جس لیول پر وہ اٹیک کو لے کر گئے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی۔ اب دیکھیے جو ان کا مطالبہ ہے چیف آف دا آرمی اسٹاف کی تقرری میں اپنی انوالومنٹ کا، یہ ایک لحاظ سے اپنی مرضی مسلط کرنے کا، وہ اتنا بلیٹنٹلی انکانسٹیٹیوشنل ہے کہ اس کے جو اثرات ہیں وہ صرف جمہوری نہیں ہیں۔ اب ایک بات تو یہ ہے نا کہ بہت سی چیزیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ غیر آئینی ہیں اور ہم اس کو جمہور نہیں ہونا چاہیے، جو آپ کا میرا ایک مسلسل موقف ہے، لیکن یہاں پہ جو ان کا غیر آئینی موقف ہے اس کے انسٹیٹیوشنل مضمرات بھی بہت خطرناک ہیں۔ یعنی آئین میں یہ لکھا ہے کہ وزیر اعظم تقرری کریں گے، کس طرح تقرری کریں گے وہ بھی معلوم ہے، پھر ایک ٹریڈیشن بھی بنی ہوئی ہے پاکستان میں کہ کس طریقے سے نام بھیجے جاتے ہیں، کس طریقے سے وزیر اعظم اس کو ان میں سے ایک نام جو ہے وہ چوز کر لیتے ہیں، اور اس میں 18ویں ترمیم میں لیڈر آف اپوزیشن کا بھی کوئی رول نہیں رکھا گیا، جبکہ کچھ آئینی عہدوں میں جو پہلے صرف وزیر اعظم کرتے تھے اس میں شریک بنایا گیا لیڈر آف دا اپوزیشن کو، لیکن اس عہدے کی تقرری میں نہیں بنایا گیا کیونکہ یہ عہدہ ہی اس طرح کا ہے کہ اس میں آپ چیف ایگزیکٹو کی اتھارٹی کو ڈائلیوٹ نہیں کر سکتے۔ پھر آئینی طور پر جو سول ملٹری ریلیشنز ہیں جو آرٹیکل کا 253 254 255 ڈیفائن کرتا ہے کہ کس طرح سے ایگزیکٹو جو ہے اس کی کمانڈ جو ہے وہ ملٹری پر ایبسولوٹ ہے، تو اس سب کو آپ خراب کر کے ایک ایسے وقت میں جب عمران خان لیڈر آف اپوزیشن بھی نہیں، دیکھیے اگر اس وقت ایسا عہدہ ہوتا جس میں لیڈر آف اپوزیشن کی انوالومنٹ موجود ہے، ای سی پی کا چیئرمین ہے، نیب کا چیئرمین ہے، پھر بھی کوئی بات ہوتی۔ پہلی بات تو یہ کہ وہ پارلیمنٹری لیڈر آف اپوزیشن بھی اس وقت نہیں ہے، پارلیمنٹ سے باہر ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ان کے پاس کوئی ایسا عہدہ نہیں ہے، اور مطالبہ ان کا یہ ہے کہ ایک آئینی عہدہ اور چیف آف دا آرمی اسٹاف کا عہدہ وہ چیف ایگزیکٹو تعینات نہ کرے، کیونکہ وہ صادق اور امین نہیں ہے، بلکہ وہ کریں یا ان کو ویٹو دے دیا جائے۔ اب آپ اس کے مضمرات آپ انسٹیٹیوشنل دیکھ لیجیے، جو مضمرات اس کے آئینی ہے جمہوری ہے وہ تو ایک طرف رکھتے ہیں، یعنی کل کو کوئی بھی اپوزیشن لیڈر یا اپوزیشن کا فگر وہ یہ کہے گا کہ نہیں جناب آپ مجھ سے پوچھے بغیر تعیناتی نہیں کر سکتے۔ دھرنے تو یہاں سب سے خطرناک دھرنا تو ٹی ایل پی لے کر آئی تھی نا، اس کا مطلب ہے کل کو کوئی مذہبی جماعت بھی، ٹی ایل پی بھی، کوئی بھی، اور زیادہ سٹیکس تو انتہا پسند جماعتوں کے ہیں۔ آرمی چیف کی تقرری میں اگر کسی کو سب سے زیادہ خطرہ ہوتا ہے تو وہ تو جہادی تنظیمیں ہیں، تو کل کو یہاں جہادی تنظیمیں یلغار کر کے آ جائیں گی اگر وہ محسوس کریں گی کوئی ایسا ایک جرنیل اس کی تقرری ہو سکتی ہے
جس نے ان کے خلاف بہت سخت اقدامات کیے ہیں، جس نے دہشت گردی پر قابو پانے میں کوئی کام کیا ہے، تو وہ اپنا ویٹو لے کر آ جائیں گے. وہ کہیں گے جی خبردار آپ نے اگر اس کو تعینات کیا تو ہم یہاں بیٹھے ہیں. تو یہ ایک ایسی ریڈ لائن ہے انسٹیٹیوشن کے لیے، آپ کے میرے لیے تو ہے ہی، آپ کے میرے لیے تو پورا آئین پاکستان کا ریڈ لائن ہے.